बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अज़ान के वक्त सिर्फ ये एक काम कर लो, दौलत से मालामाल हो जाओगे। मोहतरम नाजरीन, अज़ान तो हम रोज़ सुनते हैं, दिन में 5 मरतबा सुनते हैं, लेकिन अज़ान की आवाज़ कानों में आना, इसके पीछे भी एक वजह है। आप लोग अपने आप को खुशकिस्मत जानिए कि जब अज़ान होती है और उस वक्त आप अज़ान को सुनते हैं। और बहुत से लोग तो इतने दीनदार होते हैं कि अज़ान की आवाज़ सुनकर टीवी की आवाज़ कम कर देते हैं और उन्हें लगता है कि वो बहुत बड़ा सवाब का काम कर रहे हैं, लेकिन उठकर नमाज को नहीं जाते। बहुत से लोग अज़ान होते वक्त अपने आप को किसी काम में मशगूल रखते हैं, किसी से बातें करते होते हैं, या फिर अज़ान पर ध्यान नहीं देते, या फिर जो काम कर रहे होते हैं इसी में मगन रहते हैं। दोस्तों, इससे आपकी ज़िंदगी पर क्या फ़र्क पड़ता है? और अज़ान के वक्त में कुछ ऐसे काम हैं जो आप कर लेंगे तो आपकी ज़िंदगी मालामाल हो जाएगी। पूरे दिन में सिर्फ आप लोगों को एक छोटा सा काम करना है, जो हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। इससे आप लोगों की पूरी ज़िंदगी बदल कर रह जाएगी। कुछ जगह यहाँ तक लिखा हुआ है कि अगर बंदा अज़ान के वक्त में सच्चे दिल से जो दुआ मांगे तो अल्लाह उसकी दुआ को कबूल फरमा लेता है। अब न जाने कितने लोग ऐसे हैं जो ये नहीं जानते कि अज़ान के वक्त में हमें क्या करना चाहिए। मोहतरम नाज़रीन, हम सबको पता है कि अज़ान जैसे होती है, अगर हम अज़ान के साथ साथ अज़ान को दोहराते हैं, लेकिन इसमें भी बहुत से लोग गलती कर देते हैं। इसका सही तरीका क्या है, ये भी हम आपको आज बताएंगे, और ये भी बताएंगे कि अज़ान को अगर हम दोहरा देते हैं इससे हमें क्या फ़ायदे होते हैं। ये सारे सवाल एक आम मुसलमान के जहन में आते ही होंगे। तो आइए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इन्हीं सारे सवालों के जवाब देंगे इंशाअल्लाह। और हम आप लोगों से बस इतना कहेंगे कि वीडियो आप लोगों की ज़िंदगी बदल सकती है। अज़ान तो आप लोग रोज़ाना सुनते ही होंगे। अगर आप लोग अज़ान को सही तरीके से दोहरा लें, जिसका तरीका हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, तो आप लोग जान लीजिए आपको कितना फ़ायदा हासिल होगा। अज़ान का मतलब है ख़बर देना या ऐलान करना। इस्लामी शरीयत की ज़बान में अज़ान इन अल्फाजों को कहा जाता है जिनसे लोगों को ख़बर दी जाती है कि नमाज का वक्त हो चुका है। मस्जिद में आए और जमात के साथ नमाज अदा करें। फ़र्ज़ नमाज़ों को अदा करने के लिए अज़ान देना सुन्नत है। जिस बस्ती से अज़ान की आवाज़ आए तो मालूम चल जाता है कि यहाँ के रहने वालों में मुसलमान भी है। यही वजह है कि सरकार या सहाबा सब जहाद के लिए मदीना से बाहर तशरीफ़ ले जाते, तो जिस बस्ती से अज़ान की आवाज़ सुनते तो अंदाज़ा लगा लिया करते कि यहाँ मुसलमान रहते हैं। हदीस पाक में आता है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम बिलाल को अज़ान व इक़ामत कहते सुना करो तो जिस तरह वो कहता है तुम भी कहो। अल्लाह तुम्हारे लिए हर कलमे के बदले 1,00,000 नेकियां लिखेगा और 1,000 दर्जात बुलंद फरमाएगा और 1,000 गुनाह मिटा देगा। ये सुनकर ख़वातीन अर्ज़ करने लगी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो सिर्फ़ औरतों के लिए है, मर्दों के लिए क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मर्दों के लिए दुगना है। इसी बात पर कमेंट बॉक्स में सुभान अल्लाह ज़रूर लिख दें। मोहतरम नाज़रीन, अब आजकल हम खुद ये देख रहे हैं कि हम कदम कदम पर गुनाह कर रहे हैं, और अगर अज़ान होती है और हम उसको सही तरीके से दोहरा लेते हैं
تو عورتوں کو ایک کلمے کے بدلے 1,00,000 نیکیاں ملیں گی اور 1,000 درجات بلند ہوں گے اور 1,000 گناہ مٹا دیے جائیں گے، اور مردوں کو اس کا دگنا ملے گا۔ تو سوچو، جس وقت میں اذان ہوتی ہے اس وقت میں ہم کیا کھوتے ہیں۔ اذان کو دہرانے کے کچھ اور بھی فائدے ہیں، وہ آپ لوگ دھیان سے سن لیجئے۔ محترم ناظرین، اذان کا جواب کیسے دیا جائے؟ واضح رہے کہ اذان در حقیقت نماز کے لیے اعلان ہے۔ اصل عبادت نماز ہے جو ہر عاقل بالغ مرد و عورت پر فرض ہے، لہٰذا اذان سن کر نماز میں مشغول ہونا ہی اذان کا جواب دینا ہے جو شرعاً واجب ہے، اور زبانی جواب دینا یعنی اذان کے الفاظ دہرانا مستحب ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ 4 شخص بڑے سنگ دل اور بے رخے ہیں۔ نمبر 1، وہ جو کھڑے ہو کر پیشاب کرے۔ نمبر 2، وہ جو نماز سے فارغ ہونے سے پہلے اپنی پیشانی صاف کرے۔ نمبر 3، وہ جو اذان سنے اور اس کا جواب نہ دے۔ اور نمبر 4، وہ جو میرا ذکر سنے اور مجھ پر درود نہ بھیجے۔ زبان سے اذان کا جواب دینے کا طریقہ یہ ہے کہ جو الفاظ مؤذن کہے وہی الفاظ دہرائے جائیں، اور مؤذن جب حی علی الصلاۃ و حی علی الفلاح کہے تو سننے والا ان کے بدلے لا حول ولا قوۃ الا باللہ کہے۔ اسی طرح فجر کی اذان میں الصلاۃ خیر من النوم کی جگہ صدقت و برست کہے۔ اذان کا جواب مکمل ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھے اور درج ذیل دعا پڑھے۔ اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سیدنا محمد الوسیلة والفضیلة والدرجة الرفیعة وابعثه مقاما محمودا الذی وعدته۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اذان سن کر یہ کلمات کہے گا وہ قیامت کے دن میری شفاعت کا مستحق ہوگا۔ اذان کے بعد کی دعا پڑھ لے اور پھر ہاتھ اٹھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگے تو انشاءاللہ وہ کبھی بھی مایوس نہیں ہوگا۔ وہ جو مانگے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے عطا کرے گا۔ جب یہ اذان ہو رہی ہو تو آپ جو کر رہے ہیں اسے وہیں روکیں اور اذان کو پورا سنیے اور دہرائیے، یہاں تک کہ حدیث شریف میں یہ بھی آتا ہے کہ اگر آپ قرآن کی تلاوت کر رہے ہوں اور اذان ہو رہی ہو تو آپ قرآن کی تلاوت روک دیں اور اذان سن کر دہرائیے۔ حضرت عبداللہ بن عمر کا بیان ہے کہ ہم مکے سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تو لوگوں کو نماز کے لیے جمع کرنے کی ترکیب کے بارے میں سوچ بچار کرنے لگے۔ لوگوں نے اپنی الگ الگ رائے پیش کی۔ کچھ صحابہ نے رات کو خواب میں فرشتوں کی زبان کچھ ایسے الفاظ سنے۔ جب انہوں نے اللہ کے رسول سے بیان کیا تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت خوش ہوئے اور حضرت بلال کو بلا کر فرمایا، اب نماز کے وقت تم یہی الفاظ بلند آواز سے ادا کیا کرو۔ چنانچہ وہی الفاظ قیامت تک کے لیے اذان بن گئے جو پوری دنیا میں ادا کیے جاتے ہیں۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے اللہ کے رسول پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ قیامت کے دن اذان دینے والوں کی گردن سب سے اونچی ہوں گی۔ بات سے پتہ چل جائے گا کہ یہ لوگ ہمیں اذان پڑھا کرتے تھے۔ اللہ کی طرف سے اذان پڑھنے والوں کے لیے بہت بڑا اعزاز ہوگا۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ مؤذن یعنی اذان دینے والے کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے وہاں تک ساری چیزیں جیسے انسان، جن اور دوسری مخلوق سبھی قیامت کے دن اس کے ایمان کی گواہی دیں گے۔ اذان کی آواز سے ہی خاموش ہو جائے، اذان کے کلمات جواب دے۔ اذان کا جواب دینا واجب ہے۔ اگر کوئی مسجدوں سے اذان کی سنائی دے تو صرف ایک ہی اذان کا جواب دینا کافی ہے۔ خلوص دل اذان کا جواب دینے والوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے۔
لہذا جب بھی اذان ہو ہم سب کو کچھ دیر کے لیے اذان سننے اس کا جواب دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے، نماز کی پابند کرنی چاہیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر لوگوں کو اذان اور پہلی صف کے اجر و ثواب کا علم ہو، اگر اس کے لیے قرآن اندازی بھی کرنا تو وہ قرآن اندازی ضرور کرے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے فرمایا میں دیکھتا ہوں کہ تم بکریوں اور جنگل کو پسند کرتے ہو، جب اپنی بکریوں یا جنگل میں ہوا کرو تو نماز کے لیے اذان کہو اور خوب بلند آواز سے کہو، کیونکہ مؤذن کی اذان کو جو جن یا انسان یا دوسری مخلوق سنے گی وہ قیامت کے روز کے لیے گواہی دے گی۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنی۔ یہ ویڈیو ہر اس شخص کے پاس پہنچنی چاہیے جو مسلمان ہیں، تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ اذان کے صحیح مطلب کو جاننے کا آپ کو آج پتہ چل گیا ہوگا، اور اس ویڈیو کو آپ دوستوں میں ضرور شیئر کریں تاکہ کہ اللہ تعالیٰ میرا نانا اور آپ اپنے بھائی الہی میں قبول اور منظور کرے۔ آمین ثم آمین۔